بے نمازیوں کے معاملے میں معاملہ بڑا سخت تھا ان کا. فرمایا ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين. غنيت الطالبين, غنيت الطالبين میں یہ الفاظ حضرت کے موجود ہے کہ بے نمازی کے اوپر نماز جنازہ نہ پڑھی جائے. ولا يدفن في مقابر المسلمين, مسلمانوں کے قبرستان میں اسے دفن نہ کیا جائے. یہاں بے نمازی ہوں تو چلے گا, بے روزہ دار ہوں تو چلے گا, صرف قبروں سے نسبت کافی ہے. جبکہ شیخ رحمت اللہ علیہ کا یہ عقیدہ ہے.